بسم اللہ الرحمن الرحیم حامدا و مصلیا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین المکین الرؤوف الرحیم. اس وقت بندہ ناچیز ایک اہم گزارش لے کے حاضر ہے. کل بروز جمعہ المبارک بعد از نماز جمعہ انشاءاللہ تبارک و تعالی تنظیمات اہل سنت کے زیر اہتمام ایک عظیم الشان مظاہرے کا اہتمام کیا گیا ہے. یہ مظاہرہ عقائد اہل سنت کے تحفظ اور ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کی باعزت رہائی کے لیے کیا جا رہا ہے. تمام اہل سنت سے اور اسلامیان پاکستان سے بندہ ناچیز عرض کرتا ہے کہ اپنی مذہبی ذمہ داری کو نبھاتے ہوئے آپ تمام احباب اس مظاہرہ میں شرکت فرمائیں. اہل سنت کی عوام بالعموم اور ہمارے پیر بھائی بالخصوص اس بات کو یقینی بنائیں کہ وہ کل مظاہرہ میں شرکت فرمائیں گے. آپ جانتے ہیں کہ اس وقت ملکی حالات اس ڈگر پہ چل رہے ہیں. ہم نے یہ باور کروانا ہے کہ پاکستان ہمارے بزرگوں نے بنایا تھا اور اس کے محافظ بھی الحمدللہ اس کی جغرافیائی سرحدات کے محافظ بھی سنی ہیں اور اس کی نظریاتی سرحدات کے محافظ بھی سنی ہیں. انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم اپنے ملک سے محبت کرتے ہیں اور اس ملک میں ہر قسم کے فتنے سے نپٹنے کے لیے اہل سنت تیار ہیں. آپ سے پھر گزارش کرتا ہوں کہ اس مظاہرہ میں بعد از نماز جمعہ کل انشاءاللہ آپ اپنی شرکت کو یقینی بنائیں. اللہ کریم حضور کے سب غلاموں کی خیر فرمائے اور سب اہل سنت کے لوگوں پہ اپنا فضل و کرم فرمائے, ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے. والسلام مع الاکرام.